اسلام علیکم سائیں کیا حال چال فٹ فاٹ میں میرے نا اظہر عباس تو تسا میرا یوٹیوب چینل دے تے برادر سرائیکی ولوگ تے سائیں اج دی جڑی ویڈیو پہ تھا میں تھوک بلڈوزر او سفید کان نظر آندی پے پہلے دور درخت کیویں کڈھنے ان آریا نال کڈھنے ان منڈو کڈھنے ان تے اج بلڈوزر نال جک درختن جرے منڈو کڈھندے پنے درخت وکن تے ولا رقبہ جرا یکا ہکو جیا کرندا پے میں تھا کوئی ویڈیو جڑی دکھاندا پے بلڈوزر نال درخت کیویں نکل دین یقین ان بھکیں پی ہے ویڈیو شروع کرنے کا پہلے گزارش ہے میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کرے سو لائک کرے سو پیاس نہ ہونے والا جلدی پہ ہیں انہیں جتنا بلڈوزر جلدی وجے درخت کڈیں پی ہے اے سی دیکھ سنگ دے بلڈوزر ہے جہی بس بکی وجہ میں درخت تک منڈو کڈیں آدھی ہے یہ اگو جرا تھا نظر آتا پہ بندہ تو یہ کہ آپ درخت گدن تو زمین ہی کڑے ہیں تو اج جانا بلڈوزر نال کڈویں پی ہے دیکھ نہ ہونے درختوں کو بہتا اے پائے گئی آ گیا پائی درخت منڈو کڈی آدھی تو زمین یقین والا ہی کچھ کروین دے تو پھر ہی آدھی ہے درخت نہیں نا آپ ہوئے ساڈو یہ دیکھ وہاں پہ یار چکرا نہیں جو پیار کریں دے ہوں میں اللہ اکبر آٹ ونجا مرو اے آندھا دیکھ مونڈ شونڈ ہر شے ہے پی آئی کیا کہاڑے چاہو تو آرے چاہو پائے گئی اے گئی اے تو چھوٹا ہی نہ تو ٹائم نہیں لگا اے